अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही सुबहान अल्लाहिल अज़ीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। 12 दिसंबर 2024 जुमेरात का दिन और सुबह के ये मनाजर बड़े ही खूबसूरत, हसीन, दिलरुबा। वजह यह है कि इंसान जब नींद पूरी करके उठता है तो उसका दिमाग बिल्कुल साफ सुथरा रोशन होता है। सारे दिन की जो गलाजत या जो चीज़ें असर कर चुकी होती हैं, नींद के साथ एक दफ़ा वो जिस तरह एक कहते हैं ना फेस्ट प्लाटे साफ होने के बाद उसकी जो पोजीशन होती है, जो उसके अंदर मेमोरी में डाला जाए या जो काम किया वो, और एक होता है कि सारा कंप्लीट उसके अंदर कोई, पाकिस्तान में हम देखा करते थे या इधर भी हम देखते हैं, गाड़ियाँ चलती हैं, दिन में कचरा आ जाता है, फिर उसकी ट्यूनिंग करते हैं और फिर वो साफ़ सुथरी हो जाती हैं। जब इंसान सोता है रात को तो उसकी एक लिहाज से ट्यूनिंग हो जाती है दिमाग की। बहरहाल आज जो बात है वो है तो बड़ी अफसोस की, लेकिन ये है कि जो हकायक हैं उनको बयान किए बगैर इंसान रह भी नहीं सकता। आपने बचपन से देखा होगा, अपने इर्द गिर्द जायज़ा लिया होगा कि एक जानवर होता है गिद्ध, जिसको हम गिद्ध बोलते हैं। वो सूखे दरख्तों के ऊपर बैठ के इंतज़ार कर रहा होता है कि अगर कोई जानवर, छोटा परिंदा या कोई बीमार पड़ा हुआ है, तड़प रहा है, तो उसके मरने का इंतज़ार कर रहा होता है। जब वो मर जाता है, उसके अंदर मूवमेंट ख़त्म हो जाती है, तो फिर वो गिद्ध उसके ऊपर टूट पड़ता है और उसकी गोश्त को खींचता है अपनी तरफ। फिर उस गिद्ध के अलावा आप देखते हैं वहाँ कुत्ते भी आते हैं, वो भी आके चीर फाड़ करते हैं। और जो जानवर गोश्त खाने वाले या मुर्दार खाने वाले, जंगलों में आपने देखा होगा लकड़ बकड़ उसको कहते हैं, या और वो सारे अपने क्या कहते हैं, भूख या तड़प की वो भागते हैं और टूट पड़ते हैं उसके ऊपर। लेकिन गिद्ध जो है वो क्योंकि ऊंचाई पे बैठा होता है, उसकी नज़र ज़्यादा दूर तक होती है, उसको पहले पता चल जाता है कि कौन है जो जानवर मर गया है और अब हम इसके ऊपर टूट पड़े। आज के दौर में अगर हम देखते हैं तो आप देखें मजहबी तौर पे, अगर सबसे पहले मजहब को देखते हैं, अल्लाह ताला ने इंसान को अशरफुल मखलूकात बनाया, यानी सारी जितनी मखलूकात है उन सबसे बड़ा मर्तबा अता किया। लेकिन जब इंसान खुदा के रास्ता से हट जाता है, वो जो रास्ता खुदा ने बताया या अंबिया के, तो वही इंसान जानवरों से भी कम तर हो जाता है, जानवरों से भी गलीज हो जाता है। उसकी मिसालें आपके सामने हैं। जिस ज़माने में भी खुदा की तरफ से कोई नबी आया, खुदा का कोई मुकर्रब बंदा, जैसे यहाँ मुख्तलिफ सदियों में मुजद्दीन आए, उनके दौर में वो लोग जिनकी खसलत में गंदगी थी वो इतने गिरे कि जानवर भी, मेरा ख्याल है, उनकी हरकत देखें तो वो भी शर्मिंदा हो जाए। आप देख लें पाकिस्तान के अंदर कब से जो लोग हैं, वो जो बिगड़े हुए लोग हैं, वो वक़्त के इमाम को, वक़्त के उस इमाम को जिसका जिक्र नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 1500 साल कबल किया कि मेरी उम्मत में इमाम मेहदी तशरीफ़ लाएंगे, तो उम्मत को ये इरशाद फरमाया कि वो ना सिर्फ ये कि उन पे उन सिलों के ऊपर से अपने घुटनों के बाल भी चल के जाना पड़े तो वहाँ तक पहुँचे, बल्कि उनको मेरा सलाम पहुँचाए। अब हो उससे बिल्कुल उल्टा रहा है। कलाते लोग हैं कि हम उम्मत रसूल हैं, लेकिन उनकी जो ज़ुबानें हैं या उनकी जो हरकत हैं वो उन जानवरों से भी बदतर हो चुकी हैं। जो गलाजत में आते हैं, जो बुरा समझा जाते हैं, चीर फाड़ करने वाले समझे जाते हैं,
دیکھ لیں قوانین وہاں پہ بنے 1974 میں کیا ہوا، پھر 1984 میں کیا ہوا، پھر اس کے یہ آپ انسان سمجھتے کہ شاید وہ جس کمیونٹی پہ ظلم کیا جا رہا ہے، جن کو تنگ کیا جا رہا ہے، شاید ان کو کوئی بالکل ہی وہ ان کے ہاتھ پاؤں نہیں ہے، وہ آگے سے دفاع نہیں کر سکتے، وہ بدلہ نہیں لے سکتے. ایسی بات نہیں ہے، بلکہ خدا تعالیٰ کا جو آج امام جو بھیجا گیا اس کے زمانے میں جنگ و جدل اور یہ جو تلوار کا جہاد ہے اس کو بند کیا گیا. آج کے دور میں علمی جہاد کو لاگو کیا گیا ہے، یعنی کہ دلائل کے ذریعے شکست دینی ہے. تو اس لیے وہ کمزور کمیونٹی آگے سے ہاتھ نہیں اٹھاتی، وہ جہاد کے لیے تیار نہیں ہوتی، کیونکہ لوگوں کے دل جیتنے. بہرحال یہ تو وہ گدھ ہیں جو مذہبی بنیاد پر انہوں نے دوسری کمزور کمیونٹیز کے اوپر حملہ کیا. جب ان کو یہ پتہ چلا کہ ہمارے جو حکومتیں ہیں، ہمارے جو ادارے ہیں وہ ہمیں سپورٹ کر رہے ہیں، ہمارا ساتھ دے رہے ہیں، تو ان کے فائدہ اٹھاتے ہوئے انہوں نے مساجد کے منار توڑے، قبروں کے کتبے توڑے، اور پاس وہ جو ادارے ہیں وہ خاموشی سے کھڑے ہو کے ان کو تحفظ دے رہے ہوتے ہیں. اب بات کرتے ہیں آگے دنیا میں. وہ تو ہو گیا، وہ اسلامک طور پہ ہو گیا مذہب کو استعمال کرنے والے گدھ. اب آگے دنیاوی گدھ. پاکستان میں وہ جو گدھ ہیں جنہوں نے عوام کے حقوق غصب کیے، پارٹیوں کو آپس میں لڑایا، حکومتیں گرائیں، اور پھر اس کے بعد انہوں نے قبضہ کیا، وہ بھی ایک ہے سیاسی طور پہ ملک کے اندر ایک گدھ. پھر آتے ہیں ہم انٹرنیشنل لیول پہ. آپ دیکھیں جیسے گدھ انتظار کرتا ہے کسی کے مرنے کا، آج کا اس کا نمونہ آپ دیکھیں شام کے اندر. ادھر کا صدر جو ہے وہ گیا نہیں، اور جو گدھ ہیں دنیا کے طاقتور گدھ لالچی، انہوں نے ایک کے بعد ایک اس ملک کے اوپر حملے شروع کر دیے. آپ دیکھیں اسرائیل سب سے پہلے پورے ملک میں، کہاں ان کا دل کوئی روکنے والا نہیں، جو ادارے تباہ کر رہے ہیں، ان کے جو وہ اڈے ہیں، جو فوجی یا وہ جو اسلحہ بنانے والے. اس کے بعد امریکن میزائل آ رہے ہیں، رشیا کے میزائل آ رہے ہیں، ترکی کے میزائل آ رہے ہیں. جس گدھ کا دل کیا اس نے اس کے پرخچے کڑیے اس ملک کو کھانے کے لیے، وہاں سے اپنے مفاد حاصل کرنے کے لیے. یہ دنیا بھی ایک اماج گاہ بن گئی ہے ان گدھوں کا، جو اپنے مفاد کی خاطر انتظار کر رہے ہوتے ہیں کہ کوئی مرے انسان. وہ جو حکومت کو چلا رہا تھا وہ گیا نہیں، اور پیچھے دیکھیں کیا حال ہو گیا. روز خبریں آ رہی ہیں، آج فلاں نے حملہ کر دیا، آج فلاں نے حملہ کر دیا. یہ ہے وہ کہانی گدھوں کی جو بیسیکلی میں بیان کرنا چاہ رہا تھا. مسجد آ گئی، ایک دفعہ درود شریف پڑھ لیتے ہیں، وہ صلی اللہ کر لیتے ہیں. صلی علی نبینا صلی علی محمد. اس حرمت والی مسجد سے اس حرمت والی مسجد سے اس دور والی مسجد تک، جس کے ارد گرد کو بھی ہم نے برکت دی ہے، اس لیے لے گیا تاہم اسے اپنے بعض نشانات دکھلائیں. یقیناً وہی خدا ہے جو اپنے بندوں کی پکار کو خوب سننے والا اور ان کی حالتوں کو خوب دیکھنے والا. اس آیت کی تفسیر جاری ہے. حضرت مسلم موعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ رویا اور کشف کی تعریف اور ان میں فرق، اور اسی طرح کشف کی 3 اقسام بیان کرنے کے بعد اپنا ذاتی تجربہ بیان فرما رہے ہیں اور آپ اللہ تعالیٰ کے فضل سے میں کشوف کے متعلق خود صاحب تجربہ ہوں، اور یہ امور اپنے مشاہدے کی تصدیق سے لکھ رہا ہوں.
فرمایا کہ اب میں یہ بتاتا ہوں کہ اس کشف کا مقصد کیا تھا۔ میرے نزدیک اس کشف میں ہجرت مدینہ کی خبر دی گئی تھی، اور بیت المقدس جو آپ کو دکھایا گیا، اس سے مراد مسجد نبوی کی تعمیر تھی، جس کو اللہ تعالیٰ کے فضل سے بیت المقدس سے بھی زیادہ عزت دی جانے والی تھی۔ اور یہ جو دکھایا گیا کہ آپ نے سب انبیاء کی امامت کرائی، اس میں یہ بتایا گیا تھا کہ آپ کا سلسلہ عربوں سے نکل کر دوسری اقوام میں بھی پھیلنے والا ہے، اور سب انبیاء کی امتیں اسلام میں داخل ہوں گی، اور یہ اشاعت مدینہ میں جانے کے بعد ہوگی۔ اور اس میں اس طرح بھی اشارہ تھا کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بیت المقدس کے علاقے کی حکومت دی جائے گی۔ چنانچہ تعبیر الرؤیا کے کتب میں لکھا ہے کہ رویا میں مسجد دیکھنے سے مراد کبھی وہ جہت ہوتی ہے اور اس طرف جانا مراد ہوتا ہے، جیسے مسجد اقصیٰ کو دیکھنا یا مسجد حرام کو دیکھنا یا مسجد دمشق یا مسجد مصر کو دیکھنا، اور ایسے ہی اور مساجد کو دیکھنا، اور کبھی مسجد سے مراد وہاں کے علماء یا بادشاہ یا گورنر ہوتے ہیں۔ حضور فرماتے ہیں کہ اب میں ایک ایک کر کے ان معنوں کو لکھتا ہوں کہ وہ کس طرح اور کس دلیل سے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حق میں پورے ہوئے۔ باقی انشاءاللہ تعالیٰ آگے جاری رہے گا۔ اللہم صلی اللہ علیہ وسلم۔ استعمال کی ہے کوئی مربی رکھو میں پتا لگا کہ 7 سال 6 سال 5 سال نہیں جی نہیں، یہ اچھی گل ہے لیکن من لینا چاہیے۔ من گیا کر لیا کل صاحب تھی سارے ہلکے آؤ، سارے ہلکے آئے نا